فرمائی. اما بعد فقط قال سبحانه وتعالى في كلام المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أكرمكم عند الله أتقاكم صدق الله العلي العظيم صلى الله على محمد وعلى آله. اللہ کی کائنات کوئی زور زیرو جرا عقل رکھتا ہے وہ اپنی بے عزتی پسند نہیں کرتا. دنیا کا ہر انسان جرا آ کے نبارے گئے وہ صاحب عزت ہونا پسند کرتا. کوئی بندہ اپنے آپ کو بے عزت دیکھنا پسند نہیں کرتا. یہ انسان کی فطرت ہے. عزیزان گرامی قدر, اسلام انسان عزت عطا کرتا ہے, دین انسان نو صاحب عزت بناتا ہے. جڑیاں جڑیاں چیزاں تو دین منع کرتا ہے کلیاں بہ کے بندہ سوچے تے انہاں دے کرن نال بندے دی بے عزتی ہو جائے. جڑیاں گلاں تو دین روکدا ہے بندہ کلیاں بہ کے غور کرے جڑی جڑی گل تو دین منع کرتا ہے وہ کام کیتا جائے تے بندے دی عزت نہیں رہتی. وہ کام چھڑا کے اللہ کا فائدہ نہیں, وہ کام چھڑا کے بندے کا اپنا فائدہ ہے. اللہ بعد اللہ شریف فرماتا ہے وَقِيلَ وَزَيْتُونِي وَطُورِسِينَ وَحَاذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمِ. خالی فرماتا ہے میں تین دی قسم, زیتون دی قسم, طور سینین دی قسم, ایسا انسان نو بڑا خوبصورت انداز نال پیدا کیتا ہے. اللہ اتنا خوبصورت نو بے عزت ویکھنا پسند نہیں کرتا. اتنے اچھی تے خوبصورت انسان نو بے عزت ویکھنا پسند نہیں کرتا. کسی نو دوزخی سکھ دینا یہ بھی وہی بےزتی ہے, کسی نو گرم پانی پلانا یہ بھی وہی بےزتی ہے, کوڑے مارنا یہ بھی بےزتی ہے. اللہ انسان نو با عزت ویکھنا چاہتا ہے, لہذا اللہ نے انسان دی عزت واسطے جڑے حاجی بھیجے انہاں جیسا با عزت دوسرا بنائے. کیونکہ انسان با عزت دینا چاہتا ہے تو عزت تاں ملے گی جے کسی صاحب عزت نال تعلق ہو جائے گا. بندے دی عزت ادو بنتی ہے جدوں صاحب عزت نال تعلق ہو جائے, بندے دی بستی ادو ہوتی ہے جدوں دے اپنے تعلقات بے عزت لوگاں نال ہو جائے. عزیزان گرامی قدر, عزت ایک ایسی شے ہے جڑی اللہ عطا کرتا. کوئی سمن تشاء ہو تو صرف من تشاء بھی یہ کر خیر, وہ ہاتھ سے عزت ہے, وہ ہاتھ سے عزت ہے. یہ ایسا غلط مانیا کہ استعمال کیتا ہے, غلط مانیا نہیں. جب وہ سب کو اچھا کام کیتا ہے تو ادو حمایت نہیں پڑی. جو فرمائی ہے جب کسی بندے کو اچھا کام ہو گیا تو کبھی اس نے آخیا کہ میں عزت ملی ہے, بالکل بندے آج استعمال نہیں کرتے. جدو بندے کتنا جوتیاں کھا پیتے ہیں وہ جو فرماتے ہیں تھوڑی سو مت شاہ عزت بھی ہوتے ہاتھ چاہتے زندگی بھی ہوتے ہاتھ. لہذا عزت دار ہے کمال کوئی نہیں. پوری دنیا کتنا یہ نہیں سمجھ گئے بندے سمجھتے ہیں جا صاحب عزت ہے وہ اللہ کی عزت ہے چڑی, جا زلیل ہے وہ زلیل کا شکر کام کو کرنا چلا دیتا. جا صاحب عزت ہے وہ کمال کوئی نہیں, جا زلیل ہے وہ قصور کوئی نہیں. یہ ساری سوچ غلط ہے. اللہ عادل ہے, عزت وہ دینا جا عزت ہے قابل. ماسٹر کلاس کرتے ہیں
te master fel kader. Bacı hep teacher'i pas kaşar derler. Teacher'i kader ne pas? Te teacher'i fel kaşar derler. Te ya pas o ki abi o akhe, meri bat rik koi ne, minu ona pas kaşar.
ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕੰਮ ਪੈ। ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਅਦਾ ਜਾਂਚ ਨਹੀਂ ਪੈ ਦੱਸਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਵੀ ਅਗਰ ਅੱਧਾ ਚਾਹੇ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਆਸਾਨ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਚੜ ਚ ਪੀਣ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏ, ਜਿਹੜਾ ਮੁਸੀਬਤ ਵਰਤਦਾ ਜਾਏ ਉਹ ਆਰਾਮ ਆਉਂਦਾ ਜਾਏ, ਮੁਸੀਬਤ ਥਾਂ ਦਾ ਪੈ। ਬੋਲੋ ਨਾ, ਮੁਸੀਬਤ ਕੋਠੇ ਹੀ ਬਰਕਤ, ਥੱਲੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਤੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਬੰਦੇ। ਅੱਧਾ ਚ ਭਰਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਪੀੜ ਪਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕੁਆਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਉਸ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਵਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਜ਼ਤ ਸਮਝ ਕੇ ਆਉਂਦਾ। ਚਲੋ ਤੁਹਾਡੇ ਤੁਸੀਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਗਏ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਰੱਖੇ।
वो फिर तो देख लो यार, जो भी तुम्हें हो गया एक सुन जाकर और भी मुकाय जाए सारी तो मैं जाकर मैं इस पर नहीं انسان روزہ رکھتا ہے متقی بننے واسطے، نماز پڑھتا ہے متقی بننے واسطے، حج کرتا ہے متقی بننے واسطے. میں وہ بندہ جمعہ ہی نہیں دیکھا جا نماز پڑھ کے پانچ بار نکلے پانچ کیا پانچ مسجد سے پورے کے بندہ ان قرآن دے کے آخر بھی متقی بن گئے متقی بن گئے ہیں. تو آخر جی میں تو پڑھی ہے اللہ کی آگا جا جگہ بندہ حج کر کے پیش آیا ان قرآن چکاؤ کہ متقی بن گئے ہیں. وہ سا کہہ نہیں کوشش ہی ہے حج کر رہا ہے. میں کیوں آنکھا میں متقی ہوں؟ یہ مطلب ہے دنیا کا کوئی بندہ ایسا نہیں جہاں تقوی کا دعویٰ کرے کہ میں اس وقت متقی بن گیا. اب قرآن دی ایک آیت پڑھنے کا میں کیا خارقا کوئی نشانی تک چھڑ پڑ لیتے پچی روپیے کی ٹوپی پا کے متقی بن جاتے سال اٹھایا جی میرے پھر میں کھ نہ کروں تو اپنی شلوار کیوں کہ متقی بن جاتے ہر انداز کا متقی بکھرے بکھرے مذہب کا بکھری بکھرے متقی ہے. سارے مذہب کا جڑا متقی ہے وہ ہور طرح کا جڑا سنیا جی متقی ہور طرح کا ہے. ایسا متقی ہور طرح کا ہے چار خانیاں رومال گلے چ ہونا چاہیے دہاڑی پکڑی ہونی چاہیے یہ متقی ہے. ساڈا متقی ہے کالی پاک ہونی چاہیے اور انگوٹھی ہونی چاہیے ہاتھ کی تسبیح ہونی چاہیے پتا لگتا ہے پیشیاں کا متقی صاحب لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے عزیزان کرام قدر میرے ہاتھ چ قرآن ہے. میں سارے مذہب کی گل تا کی ہے لباس چ تکوا نہیں قیاس چ تکوا. کسی دن لباس تکوا نہیں قیاس چ تکوا ہوتا ہے. یہ تو لمبی میں بحث نہیں کرتا. میں قرآن تو ایک قانون پوچھے خالقہ تو یہ طریقہ دس کہ آج سامنے بھی دس پر بھی یہ متقی ہے حضرت رسول خدا نے مومن تے منافق دا کلیہ دسیا سی نا صحابہ دی عظمت نو سلام کرنا انہاں دی قبر دی مٹی لبے تے سرما بنانا جنا رسول خدا نو پوچھا سی پرے بندے وچ رہ کے مومن بنے گے تو سیدھی سیدھی پہچان دا چھڑ دو ایک ہاتھ قرآن دے تھلے تے کتے رسول خدا حضرت علی سامنے کر کے ارشاد فرما دے یار محمد اعلان کرتا ہے کوئی مومن تجھ سے بھگت نہیں رکھتا اور کوئی منافق تجھ سے محبت نہیں رکھتا. لباس قرآن جس پہ حملہ پڑھیا نکی کاف آ جائے دو نقطے آئے وہ مطلب ادھر رکھا جاؤ آرام نہ سر اٹھاؤ نہ کاف آتا ہے وہ مطلب پکا کھلو جاؤ واگ تر نہ پڑھتے جاؤ سو بھی جاؤ کل لوہی کو نہیں تنا فرمایا سار لکھ بات یہ ہے اگے وقف ہے کرنا پہ گا وقفہ. یہ بڑی خوبصورت انداز ہے خالق کا سار لکھ کہہ کے دیکھ کاف ہے بات یہ ہے اے کوئی چھوٹ یہ انداز ایسا اچھا ہے جدو بندہ پیدا مگر کل کل کر سن کر چپ کر آ گیا تو بندہ چپ کر دے ہر بتا بولو جی خالق ہونا سار لکھ اگے کاف ہے بات یہ ہے پوری دنیا ساتھ ہونی پہ کی گل ہے اللہ پوری توجہ کرائیے تو پھر خالق نے فرمایا بات یہ ہے کہ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرتے ہیں ان کے دل میں تقوی ہے. اللہ کی نشانیوں کی میں نے لوگے کہہ دیا بے اشرے کا موضوع سے میں سارا نہیں پڑھ سکتا. میں ایک غلط اتفاق کر رہا ہوں جو اللہ کی نشانی
نشانیوں کی تعظیم کرتے ہیں. میں جو عظیم شعائر اللہ اللہ کی نشانیوں کی اجنے بندے ساڈے مگر شریف دے فتوے لے کے چڑھ گئے نے میرے سامنے قرآن اور باب العلم دے کرو ادے علم دے دروازے دی قسم ہے انہاں نوں پتہ ہی نہیں عبادت اور ہے تعظیم. عبادت ہے اللہ دی, تعظیم ہے اللہ دی نشانیاں دی. اللہ فرماتا ہے اکمل کرو. میں شاہ جی پی ایچ ڈی بندے کول اسلام دی پی ایچ ڈی جس کی تھی میں نے کی تھی اسلام دی جس پی ایچ ڈی کی تھی میں مکے اودے کول پچھیا سی مکے شریف سے تکول قلوب دا مطلب کی ہے کہ جڑا بندہ اللہ دی نشانی دی تعظیم کرتا ہے متقی بن جاتا ہے. فرمایا کہ اللہ بالکل نہیں حرم کوائے تکول قلوب دا مطلب ہے کہ جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کر رہا ہے وہ کرتا ہی اس لیے ہے کہ اسے کے دل میں تقوا ہے. صدقہ جامعہ نماز پڑھ کے متقی بننے کی کوشش کری دی ہے. اللہ کی نشانی کی تعظیم کرے جو دل وچ تقوا ہے. ہن نشانیاں پڑھنا تو لمبا ہوا ایک پڑھنا پر پڑھنا جعلناها لکم من شعائر اللہ. اللہ فرماتا ہے جو قربانی کے جانور تم ذبح کرتے ہو یہ اللہ کی نشانیاں ہیں. کیا بات ہے یہ اللہ کی کیڑے جانور قربانی ہے. گائے بھی اونٹ بھی دمبا بھی بکرا بھی ذبح کرنا اپنے گھر اللہ فرماتا ہے میری نشانی ہے. کجرا بھی تعظیم کرے گا وہ متقی ہے. اچھا متقی بننے واسطے سارا دن بندہ بھوکا مرتا ہے انہوں گاں کی تعظیم کرتے باہر لگتا ہے سب وجہ دیکھا پائے گاں بدی ہے نا قربانی واسطے بکرا نے قربانی واسطے تمبا بندے قربانی واسطے اللہ فرمانا جا تعظیم کرتا وہ متقی ہے. بندے روزہ رکھتے ہیں جن کو مر کے کھینچتے ہیں. میں لوگوں ویکھیا لیلے نوں لڑاندے ہاں پڑھاندے ہاں ٹکرا مرواندے ہاں قربانی دے لیلے تعظیم کرنی ہے قربانی دے جانوراں دی. بندے گل پہلی واری پہ سنتے ہیں مولویاں قرآن دی قسم تمبے دی عمر دسی گاں دی عمر دسی اونٹ دی عمر دسی ساری قربانی چ عمر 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 اینی عمر دا ہونا چاہیے گاں اینی عمر دی ہونی چاہیے تمبے دا تم پورا ہونا چاہیے کانا نہیں ہونا چاہیے وہ ایسا ہونا چاہیے ایسا نہیں ہونا چاہیے. ایڈا تول تول کے تمبا بکھا چڑی قرآن دا واسطہ یہ جی تعظیم کیوں نہیں ہوتی سر اٹھاؤ یار یہ کلی نو ٹھوٹا مارنا حرام ہے لیلے نو اگو کھچنا حرام ہے لیلے نو سوٹی نہ ٹورنا حرام ہے. اسے واسطے فقہ جعفریہ چ پہلا لے کے ساتھ پار کے دینا مکروہ پہلا لے کے ساتھ پالنا پال کے دینا مکروہ فقہ جعفریہ چ حرام نہیں مکروہ کراہتے. کیوں ساری فقہ اجازت نہیں دیندی وہ دی کراہت ہے کہ جے اللہ چاہندا ہے جے کو سال تعظیم ہونی نہیں. تیرے منڈے دے پیر تے پیر رکھ دے بکرا او دا پیر میں چھڑے تیرے منڈے دی چیخ کٹے تے تو بکرے نوں آکھے پرا مار فرشتہ تے لعنت ہی وے سب کے جانو کہاں تینوں پوچھا مار دے تو آکھے پھٹے موئی اللہ فرماتا لعنت ہی رہے قربانی دین نوں. میرے ہاتھ وچ کھلا قرآن ہے میں مولوی دے اندروں اپنی اپنی برادری تو بندے واقف ہوتے ہیں ملک ملکہ تو واقف نے سید سیدہ تو واقف نے جینے جینے تو واقف نے. جڑا بندہ خود کا کام کرتا ہے بھائی مانی اسے سریے جی کر رہی ہے کاغذ کرنی
ਅਕੀਦਾ ਤਬਾਹ ਕਰਿਆ ਅੰਦਰੋਂ, ਸਾਈ ਸਾਈਆਂ ਤਬਾਹ ਕਰਿਆ ਅੰਦਰੋਂ, ਮੈਂ ਮੌਲਵੀ ਭਾਵੇਂ ਸ਼ੀਆ ਮਤਲਬ ਦਾ, ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵਾਕਫ ਹਾਂ ਅੰਦਰੋਂ। ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਮੌਲਵੀ ਕਾਹ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀ, ਤੁੰਬੇ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੌਲਵੀ ਜਾਣਦਾ ਜੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਤੁੰਬੇ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਰੋ, ਕਾਹ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਰੋ, ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਊਂਟ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਰੋ, ਤੇ ਜੇ ਬੰਦੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਤੇ ਲੱਗ ਗਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਘੋੜਿਆਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਵੀ ਸਮਝ ਚ ਆ ਜਾਣੀ। ਚਲੋ ਚੁਣੀਏ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਹ ਕੋਈ ਉਹ ਕੌੜਾ ਹੈ। ਕਦੀ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਸਾਕਰਾ ਜੀ ਨਹੀਂ ਉੱਠੀ ਤਾਂ ਤਾਂ ਆ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਆਖਣਾ, ਪਰ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਥੋੜ੍ਹੀ ਲੋਕੀ ਸਭ ਪੁੱਛਦੇ ਇਹ ਕੋਈ ਉਹ ਕੌੜਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਬਹੁਤ ਹੈ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮੁਕਤਸਿਸਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕ ਸੀ ਤੇ ਹਰ ਪਿੰਡ ਚ ਇੱਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਕੀ ਕੰਮ ਖਿਆਲ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਤੋਂ ਫਿਰ ਸਕੇ ਆਖਿਆ
میں تو تے میں رل کے تو تو سید نہیں چنگے کام کر لگ پئی تے ہٹ رہی سید ہو جائے اور میں دا تعلق امن نال نہیں نسب نال میرا تعلق نماز نال نہیں نسب نال تو نسبت ہی یا کر دے نو کر دا تو سمجھ نہیں آتی میں کہ تو سمجھا رہی ہوں میں تو شیاں کھیا ہوں میں کوئی سلام کر جائے تو چک وٹ لے ایسا ہو سکتا ہے کوڑے کروں گے اندر گرم کوڑے ہوئے تو آتا ہوتا سلام کرنا ہوتا ایتو پھڑتا انہوں کی کرے گا آپ کو سوکا مار دے گا نہیں تو میں کہوں کی کر اے پیشا ہو جا میں تو شاہ بھی پیڑی کر گئے نا پیشا ہو جی رہے نسبت نال تعلق ہے نسبت نال اگر جانور کا حیا واجب ہے تے نسبت نال سیدا دا بھی حیا ہوا سر اٹھاؤ میرا جڑا جانور اس کام نال نسبت کھا جائے وہ تعظیم دے قابل ہے جڑی اولاد ہے رسول اللہ خدا کی قسم اللہ تو جانور دی تعظیم دسی ہے جڑے بڑے نال نسبت کھا جائے اسی روتے تا حاجی نال نسبت سی محمد والے محمد نال سیدا دے بچے دشمنان کے من تے بھی سن سی گئی دی اولاد ماوا سفر تے تو لگی آن دی سن فیصد دسیا جے نا بس دس دے علی ہاں اے سن دس بتا لو کا کوئی حیا کیتا ہوندا تے اے جو پتہ ہوندی اولاد نہ ہوندی جی میں جناب سوچ رہے ہیں نو جڑا حکم نوجوان نے کیتا میں تھوڑے جملے دے واسطے اس کر میرے عزیز دوستو میں حکم کیتا دے انہاں شہزادیاں دا تھوڑا جا ذکر سنا جنہاں نوں براہ راست نسبت علی ابن ابی طالب نال میرے عزیز دوستو اے اس بی بی دے بیٹے نے جڑے 6 قربانیاں کربلا وچ موجود نے تے میں حکم کیتا میں پورا کر دینا میں پہلی بار ایسا ہویا مگر نہ میں 2-4 منٹ سے پر گیا تو میں 3-4 منٹ ہی میں رہنے نے میں وہ آکھیا کہ نہ سنیا ہوئے گا فرما دینے اے وہ بی بی اے کی 6 قربانیاں کربلا وچ موجود نے تے پتراں دی قربانیاں چار پتر فوت ہو جائے تر پتر پراہ تو پھڑ کے ماں قبرستان کھڑتے ہر قدم سے اما پانی پی اما پانی کا کٹ پی اما گھبرا دینا جب محل کر دیے نا تر پرا اگے ہو کے اما شامیں غریباں گھوڑیاں دے اسماں تھلے آ گئے جو باقی سان جدوں
شامے غریبا آخری تو میرے کول کوئی نہیں حضرت سجاد نے تو ہارا لوکیاں شمت تازیاں نہ لے کے بدیا عباس دے حصے دی بہن دا بھی ایک سفر مصیبت وفا دا جملہ سن لو حضرت عباس دی کتنی وفا سنی ہے سکے پتر نے تے گواچ گئے چار اکھاں نال شہید ہوندے ویکھے ٹھیک ہے دو دی دشا وچ دو شہید ہوندے ویکھے آخری دو نے دب دے نہیں جے میں سجاد نو آکھاں نہ رک جا میری جوڑی نہیں لگدی حضرت سجاد نو کرے او تھو شمر ٹریا جس تازیا نے چکر دتا ہے بی بی نے او تھو شمر نو ویکھا تے فرمایا سجاد تو ٹر پا میں قیامت تک نفر پاوے نہ مسلم دی جڑی کربلا چ اس رات نو تھوڑی جگہ اگ لگی ساڑھے چار میل کربلا تو دور ایک زمیندار کا ڈیرا ہے جتھے پہنچے تلوار پھڑی جے زمیندار نے اپنے ڈیرے دا پہرا پہ دیتا ہے او تھوں دو سائے ویکھے تلوار کھچی ہے اگے ہو کے کہنے لگا من ان کو کما تسی دو وے کون ہو اے سیدوں دی غربت دا جملہ نکے شہزادہ بڑے دے بالکل نال لگی چھوٹے بچے لگدے نہ بڑے دے بالکل نال سمجھ لیا قدر بھی کرتے رہا کہنے لگا تو کیویں دا مسلمان میں حیران ایتھوں کربلا کنی ہے کہنے لگا چار ساڑھے چار میل دور حضرت امیر حسین دا وڈا بیٹا آندا تے تو ساڑھے چار میل دور ایتھے نے کل دیگر ویلے میرا ماما دعائیاں دیندا رہا ہر میں مغیث و جگیث سنا کوئی ہے وہ میری مدد کرنا تو میری فریاد سننا تو مومن ہوں تو کل اکبر تو پہ نہ قتل ہو جاتا کلمہ تے سر رکھ کے کہنے لگا میں عزت فاطمہ کی قسم میں مومن زہرا دی عزت کی قسم کھا دی سو شہزادے دی آواز دی قسم نہ کھا اگر مومن ہوں تو کربلا جا کے قتل ہو دوویں ہاتھ جڑ گئے تے سامنے کھلو کے کہنے لگا میں بطول دی عزت کی قسم ہے میں تیرے مامے دی تریا آواز سنیاں نے یہی آخیا نا پہلا ہر میں ناس لیا سردا پھر آخیا نا ہر میں مغیث و جگیث سردا پھر آخیا نا ہر میں صاحب یوسف وان ہر میں رسول اللہ شہزادے نے تسلی ہوگی کہنے لگا بالکل تو سنیاں نے کہنے لگا میں قسم ہے تیرے مامے دی جتی دی میں ہر بار اتوں نسن دی کوشش کرتا سا کربلا جاواں اس میرے خون دے دوالے ایک پرکے والی بی بی جدا پاسے تے ہاتھ سی آدھی سی تو نہ جا چوڑا ہی آ میرا چوڑا ہی دوویں چوڑے پیری درخت ڈنگ
آئی بادشاہ میں اتحاد رکھی ہے تو میں چوریاں کی حفاظت کری تک ٹنگ چھڑی اندر نہ رکھی شہزادے کو کہنے لگا کیوں رو کے شہزادے کی آواز آئی تو آپ اتنے آخیا رات شام تو آؤں سیدنا علی بے علی بے علی بے علی یا